السلام علیکم پاکستان، میں ہوں سید واسق باللہ۔ آج میں خیبر پختونخوا کے پہلے اور تاریخی کالج ایڈورڈ کالج میں موجود ہوں، اس قائد اعظم چوک میں جہاں پہ قائد اعظم محمد علی جناح نے یہاں پہ اپنی تاریخی سپیچ دی تھی، لیکن آج یہاں پہ پختون کلچر ڈے منایا جا رہا ہے، یعنی کہ دا پختنوں کلچری رسم۔ بہت ہی اچھا پروگرام ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس میں کیا کیا ہے، سو میرے ساتھ رہیے۔ یہ ہے خٹک سٹال، اور یہ ہے میرے سواد کا سٹال، لیکن یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز دکھانے جا رہا ہوں، یہ ہے چوکان، اسے ہم ورجلے کہتے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ اور یہ میرا فیورٹ ہے۔ پشاوری کلچر، یہ بنگش اور اورگزے اور کرمے کا سٹال ہے، دیکھیے۔ یہ ہے پینڈا، اور پینڈے سے میں کچھ کھانے والا ہوں۔ یہ ہے موٹا چاول چار سطح کا، تھینک یو جی۔ اور یہ ہے مردان اور تخبے کا سٹال جی، سرتا سنگا سیدھا والے۔ سوابے کا آپ کا ٹوا ہے، یہ تھا آج کا دن۔ امید ہے آپ کو یہ بلاگ ہے یا ویڈیو ہے یہ پسند آئی ہوگی، مزید میں کوشش کروں گا جہاں بھی جاؤں گا آپ کے لیے ایسی اچھی اچھی ویڈیوز بناؤں گا۔ اور آخر میں یہ بتاتا چلوں کہ ایز اے پشتون پختانہ کلچر منزل پکڑ دیا، ہمیں اس پہ فخر کرنا چاہیے کہ ہم پختون ہیں۔ تھینک یو سو مچ، پاکستان زندہ باد۔